सूरत उस्सजदा। अब ये सूरह मुबारक आई है, ये तीन रुकुओं पर मुश्तमिल है और इसमें बड़ा रिदम बहुत तेज़ है। और ये ज़हन में रखिएगा कि ये हुजूर की बहुत महबूब सूरतों में से एक सूरत है, इसलिए कि आपका ये रिवाज, आपका ये मामूल था कि आप जुमे के रोज़ सुबह फजर की पहली रकत में इस सूरह सजदा की तिलावत करवाया करते थे। तो जिन सूरतों के साथ हुजूर को ख़ास तौर पर कोई ताल्लुक खातिर था इजाफी तौर पर, तो उसका हमें इसी से अंदाज़ा होता है कि नमाज़ों में आप जो ज़्यादा पढ़ते थे, तो फजर की नमाज जुमे के दिन उसमें बिलउमूम आपका ये मामूल था कि ये सूरह सजदा जो है पूरी तीन रुकू पूरी जो है वो पहली रकत में पढ़ते थे और दूसरी रकत के अंदर सूरह दहर। या फिर यह कि कभी कभी ऐसा होता था कि पहली सूरत में सूरह जुमा और दूसरी में सूरह मुनाफिकून, वो दो दो रुकुओं की सूरतें हैं, लेकिन ये जो है ये सूरत खासी तवील है। अलिफ लाम मीम तंजीलुल किताब ला रैब फीह मिन रब्बिल आलमीन। इस किताब का उतारा जाना है कि जिसमें कोई शक नहीं, कोई फरेब नहीं, रब्बुल आलमीन की तरफ से है। हम यकूलुन इफ्तराह, क्या ये कहते हैं कि ये मोहम्मद ने खुद घड़ ली है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुद लिख ली है? बल हुवल हक मिन रब्बिका, नहीं, ये अल हक है तेरे रब की तरफ से। लितुंज़िरा क़ौमन मा आताहुम मिन नज़ीरिन, ताकि खबरदार कर दें आप ए नबी उस कौम को कि जिसके पास कोई नबी पहले नहीं आया, कोई खबरदार करने वाला नहीं आया। हज़रत इस्माइल से लेकर और हज़रत मोहम्मद तक बड़े तवील अरसे तक कोई नबी इस नस्ल में नहीं आया, इस कौम में नहीं आया। लअल्लहुम यहतदून, आप खबरदार करें उन्हें शायद, ताकि वो हिदायत पाएं, शायद कि वो हिदायत पाएं, ताकि वो हिदायत पाएं। अल्लाहुल्लज़ी खलक़ अस्समावात वल-अर्ध वमा बैनहुमा फ़ी सित्तति अय्याम, अल्लाह वो है कि जिसने पैदा किया आसमानों को और ज़मीन को और जो कुछ उन दोनों के माबैन है छः दिनों में। सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, फिर वो मुतमक्किन हो गया तख्त हुकूमत पर, तख्त पर। मालकुम मिन दूनही मिन वलीयिन, नहीं है तुम्हारे लिए उसके मुकाबले में मिन वलीयिन वला शफी, यहाँ दून का लफ्ज है मुकाबले में, उसके खिलाफ, यानी जबकि वो पकड़े तुम्हें, तुम्हें सजा देना चाहे तो उसके इस फैसले के कोई आड़े नहीं आ सकता, ना कोई वली और ना कोई शफी। अफलात तज़क्करून, तो क्या तुम तज़क्कुर नहीं करते, समझते नहीं हो, अक्ल से काम नहीं लेते। युदब्बिरुल अम्र मिन अस्समाइ इलल अर्द, वो तदबीर करता है अम्र की आसमान से जमीन की तरफ। जाहिर बात है कि अल्लाह ताला के जो फैसले होते हैं, और उसमें एक तो है 1000 साल का एक नक्शा है जो अल्लाह बनाता है, प्लानिंग है जो अल्लाह का एक दिन है, लेकिन यह कि हमारे हिसाब से जो 1 साल है उसके लिए भी जो लैलतुल कद्र आती है वो दर हकीकत वो उस साल का बजट सेशन है कि उस 100,000 साल में से इस साल के अंदर क्या क्या होना है। तो इस तरीके से अल्लाह ताला का जो आलमी हुकूमत का निज़ाम है उसमें इस तरीके की प्लानिंग है। युदब्बिरुल अम्र मिन अस्समाइ इलल अर्द, वो तदबीर करता है अपने अम्र की आसमान से ज़मीन की तरफ। फरिश्ते उतरते हैं अहकाम को लेकर कि अब ये काम यहाँ पर होने हैं, ये इम्प्लीमेंटेशन होनी है। सुम्मा यअरुजु इलैहि, फिर वो चढ़ता है उसकी जानिब, जब ये काम हो गए तो रिपोर्टें जो हैं वो अल्लाह ताला की जनाब में फिर पेश होने के लिए जा रही हैं। फ़ी यौमिन, और ये सारा मामला है एक दिन में। मिकदारुहु अल्फ सनति मिम्मा तअद्दून, जिसकी मिकदार है तुम्हारे हिसाब से जो तुम गिनती करते हो तो 1000 बरस। अब ये सूरह हज में भी आयत आ चुकी है, इन्ना यौमन इंद रब्बिका काल्फ सनति मिम्मा तअद्दून, तेरे रब का एक दिन जो है वो तुम्हारे हिसाब के 1000 साल के बराबर है। और यहां पर भी ये आ गया कि ये तदबीर अमर के सिलसिले में इस कायनात में जो भी अल्लाह ताला का फैसला होता है तो वो हर 1000 साल के लिए उसका एक नक्शा बन जाता है। ज़ालिका आलिमुल ग़ैब वश्शहादत, वो है वो हस्ती है जानने वाली हर छुपी चीज की और हर सामने की चीज की। अल अज़ीज़, जो जबरदस्त है, अर रहीम, रहम फरमाने वाली है। अल्लज़ी अहसना कुल्ल शैइन, जिसने के जो शय बनाई, कुल्ल शैइन खलक़हु, जो शय भी उसने बनाई बहुत खूबसूरत बनाई, बहुत उम्दा बनाई, उसकी खिलकत में कोई नक्श तुम नहीं दिखा सकते, कहीं को कोताही नहीं दिखा सकते। वह बदा खलकल इंसान मिन तीन, और इंसान की तखलीक का आगाज किया गारे से। ये तखलीक का आगाज तो गारे से हुआ, या तो ये कि वो आदम की तखलीक जो है वो जो उस मराहिल से होकर गुजरी है को हम कई दफ़ा देख चुके हैं, या जैसे कि मैंने सूरह मोमिनून के शुरू में अर्ज़ किया कि खुद हर इंसान की भी जो तखलीक हो रही है उसका भी असल तो जो है कि बाप के जिस्म में जो नुतफा बन रहा है, तो वो भी तो जाहिर बात है कि ज़मीनी जो गज़ा हैं और वो मिट्टी ही की कशीद जो है वही चीज़ें हैं कि जिसके ज़रिए से वो उसका नुतफा बनता है। लेकिन उसके बाद सुम्मा जाला नस्लहु मिन सुलालतिन मिन माइन महीन,
پھر یہ جو نسل چلی ہے آدم کی علیہ الصلوۃ والسلام، اب یہ چلی ہے اس بے قدر پانی کی کہ نچڑا ہوا پانی جو ہے سلالۃ من ماء مہین، اس سے اب یہ نسل آگے چل رہی ہے. پہلا مرحلہ آدم کا مٹی سے آدم تک، اب آدم سے آگے جو تناسل کا معاملہ چل رہا ہے نو انسانی کا، ری پروڈکشن جس نظام سے ہو رہی ہے اس کا یہ نسل جو ہے اس میں یہ ذریعہ بن رہا ہے. ثم سواہ و نفخ فیہ من روحہ، اب یہاں ثم جو آ رہا ہے گویا کہ نسل انسانی میں سے جو بھی کوئی ایک بچہ جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ اس کی نوک پلک سنوار دیتا ہے، و نفخ فیہ من روحہ، اور اس میں پھر پھونکتا ہے اپنی روح میں سے. یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ حدیث نبوی سے جو بڑی پختہ حدیث ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اس میں یہ ہے کہ 40 دن نطفے کی شکل ہے، 40 دن مضغہ ہے بلکہ درمیان میں علقہ ہے، اور پھر 120 دن کے بعد اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیجتا ہے جو اس میں روح پھونکتا ہے. وَنَفَخَ فِيهِ مِن رُوحِهِ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، اور اس نے تمہارے لیے بنا دیے ہیں کان بھی اور آنکھیں بھی، اور تمہیں عقل بھی دی ہے یا دل بھی، جو بھی چاہے کہہ لیں، اس لیے کہ دل بھی، دل کی بھی ایک عقل ہے اور ایک عقل حیوانی ہے. قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، بہت ہی کم ہے جو شکر تم کرتے ہو. وَقَالُوا إِذَا ضَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ، اور یہ کہتے ہیں کہ جب ہم زمین میں گم ہو جائیں گے، رل مل جائیں گے، مٹی ہو کر مٹی میں مل جائیں گے، تحلیل ہو جائیں گے. اور آج کا کوئی نوجوان کہے گا جبکہ اس کے تو ایٹم جو ہے وہ بھی منتشر ہو گئے، اس کے الیکٹرانز بھی پتہ نہیں کہاں سے کہاں گئے، اب اسی کے جسم سے کھاد بن گئی ہے، وہ اس کا جسم کھاد بن گیا ہے، اور وہ کھاد جو ہے وہ پلانٹس کے اندر آ گئی ہے، اور وہ پلانٹس جو ہیں وہ بکری نے کھا لیے ہیں، اور بکری سے کہیں سے کہاں پہنچ گئے، کیسے جمع ہوں گے اس کے اجزاء. وقالوا اذا زللنا فی الارض، جب ہم زمین کے اندر گم ہو جائیں گے، کھوئے جائیں گے، اینا لفی خلق جدید، کیا پھر ہمیں ایک نئی تخلیق جو ہے عطا ہو جائے گی. بل ہم بلقاء ربہم کافرون، حقیقت میں یہ اپنے رب کی ملاقات کا انکار کر رہے ہیں، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ ان کے کرتوت کیا ہیں. ظاہر بات ہے جس کے دل کے اندر اللہ کے لیے خلوص اور محبت ہے اور دل را بدل رہیس، تو اسے یہ بھی یقین ہوگا میرا پروردگار بھی مجھ پر شفقت فرمائے گا، رحم فرمائے گا. آپ اگر مخلص ہیں اللہ کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی رحمت کی امید ہوگی، تو پھر تو انسان ملنا چاہے گا. یہ لوگ انکار کرنا چاہتے ہیں اللہ سے ملاقات کا، اعتراض یہ کر رہے ہیں کیسے ہو سکتا ہے، کیسے پیدا ہو سکتے ہیں، حالانکہ بے وقوف یہ دیکھیں کہ اگر تمہیں وہ پہلی مرتبہ پیدا کر سکتا ہے تو دوبارہ پیدا کرنا کیسے مشکل ہوگا. تو تمہیں پہلے بھی پیدا کیا، زمین ہی سے اجزاء آئے ہیں، سارے ایٹمز وہیں سے آئے ہیں، وہیں سے ہو کر تمہارے وجود جو ہے وہ بنا ہے. قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، کہہ دیجئے کہ تمہیں قبض کر لے گا وہ فرشتہ جو موت کا فرشتہ ہے، جو تم پر مقرر کیا کر دیا گیا ہے. ثم الی ربکم ترجعون، پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹا دیے جاؤ گے. وَلَوْ تَرَىٰ اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُءُوسَهُمْ، اور کاش کہ تم دیکھ سکو وہ منظر جبکہ یہ مجرم کھڑے ہوں گے سر ڈالے ہوئے اپنے پروردگار کے سامنے. رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا، وہ کہیں گے پروردگار اب ہم نے دیکھ لیا، حقیقت ہم پر منکشف ہو گئی، اب ہم نے سن لیا، ہر بات جو ہے ہم نے پا لی. فَرْجِعْنَا، تو ایک دفعہ ہمیں دنیا میں لوٹا دے. نَعْمَلْ صَالِحًا، اب ہم نیک عمل کریں گے. انا موقنون، اب ہمیں یقین آ گیا. ایمان کیا، ایمان سے بھی آگے کی بات، اب تو پورا یقین ہمیں حاصل ہو گیا. ولو شئنا لآتینا کل نفس ہداها، اگر اسی طرح ہم نے ہدایت دینی ہوتی پردے اٹھا کر تو دنیا ہی میں ہم سب کو جو ہے ہدایت دے دیتے. اب فائدہ جو ہے، اب ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اب تو جزا کا وقت ہے یہ، اب وہ امتحان کا وقت ختم ہو چکا. ولو شئنا لآتینا کل نفس ہداها ولکن حق القول منی، لیکن میری طرف سے تو یہ میرا فیصلہ جو ہے یہ ثابت ہو چکا ہے، پختہ ہے، صادر ہو چکا ہے. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ اجمعین، کہ میں جہنمی تو میں نے بنائی ہے نا، آخر اس کے لیے بھی مجھے ایندھن چاہیے، تو اب تو یہ کہ تم لوگ اس کا ایندھن بنو گے، اب تو میں جنات اور انسان جو بھی تھے، جو باغی تھے ہمارے، اب ان کو اس جہنم کے اندر جھونک کر رہیں گے. فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا، اب چکھو ذرا مزہ اس چیز کا جو تم نے آج کے دن کی ملاقات کا انکار کیا یا اسے نظر انداز کیے رکھا. اِنَّا نَسِيْنَاكُمْ، ہم نے بھی اب تمہیں نظر انداز کر دیا، اب ہم سے بات نہ کرو. لَا تُكَلِّمُونَ، اب ہم سے بات نہ کرو. وَذُوقُوا عَذَابَ الْخُلْدِ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اور جو کچھ تم کرتے رہے اس کی پاداش میں اب ہمیشگی والا عذاب چکھو. اِنَّمَا يُؤْمِنُ بِآيَاتِنَا الَّذِينَ إِذَا ذُكِّرُوا بِهَا، میری ایمان رکھنے والے تو ہماری آیات پر وہ لوگ ہیں کہ جب انہیں ہماری آیات کے ذریعے سے تذکیر کی جاتی ہے، نصیحت کی جاتی ہے، انہیں سنائی جاتی ہے، خروا سجدن، وہ سجدے میں گر پڑتے ہیں. وہ سبحوا بحمد ربہم، اور وہ اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں. وہم لا یستکبرون، اور وہ گھمنڈ نہیں کرتے، تکبر نہیں کرتے.
یہ آیت سجدہ ہے. تتجافہ جنوبہم عن المضاجع, رات کے اوقات میں ان کے پہلو بستروں سے دور رہتے ہیں, علیحدہ رہتے ہیں. رات کو یبیتون لربہم سجدم و قیاما, ایک تو وہ شخص ہے کہ ساری رات پڑا سوتا رہتا ہے, اور ایک وہ ہے کہ جو وقفے وقفے سے اٹھتا ہے, اللہ کو یاد کرتا ہے, کبھی کھڑا ہے کبھی سجدہ کر رہا ہے. تو ان کے پہلو جو ہیں وہ ان کے بستروں سے علیحدہ رہتے ہیں. یدعون ربہم خوفا و طمعا, اپنے رب کو بلا پکارتے رہتے ہیں, دعا کرتے رہتے ہیں اپنے رب سے, خوف کے ساتھ بھی اور طمع کے ساتھ بھی. انہیں امید بھی ہوتی ہے, لالچ بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے, مغفرت فرمائے, لیکن ڈر بھی رہتا ہے کہ کہیں ہماری پکڑ نہ ہو جائے. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے پھر وہ خرچ کرتے ہیں ہماری رضا جوئی کے لیے. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ, تو کسی جان کو نہیں معلوم, کسی انسان کو نہیں معلوم کیا کچھ چھپایا گیا ہے ان کے لیے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے واسطے. یعنی جنت میں ہم نے کیا کچھ چھپایا ہوا ان کے لیے, کوئی نہیں جانتا. فلا تعلم نفس, کوئی نہیں جانتا. اسی مضمون کو اصل میں حضور نے ادا کیا ہے کہ ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر. باقی جو چیزیں بیان کی گئی ہیں ان کے بھی اصل حقیقت تو وہاں کھلے گی, لیکن پھر بھی یہ تو ابتدائی نزول ہے, پہلی مہمان نوازی ان چیزوں سے ہے جن کا کہ قرآن مجید میں ذکر ہے, جن کو کہ ہم سمجھ سکتے ہیں. اصل نعمتیں جو جنت کی ہیں وہ تو یہ فلا تعلم نفس, کوئی نہیں جانتا کیا کچھ چھپایا گیا ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے, کیا کچھ تیار کر کے رکھا ہوا ہے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان. جزام بما کانوا یعملون, وہ بدلہ ہوگا ان کے اعمال کا. افمن کانا مومنا کمن کانا فاسقا, تو بھلا ایک شخص کہ جو مومن ہے کیا وہ ایسا ہو جائے گا جیسے فاسق ہو, کیا ان کا انجام برابر ہوگا؟ لا یستوون, نہیں نہیں وہ برابر نہیں ہو سکتے. اما الذین آمنوا وعملوا الصالحات, یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے, فلہم جنات الماوا, ان کے لیے تو وہ باغات ہیں جہاں ان کو ٹھکانہ دیا جائے گا. نزلم بما کانوا یعملون, اور یہ ہوگی ان کی ابتدائی مہمان نوازی. نزل عربی میں کہتے ہیں مہمان جیسے ہی آئے, نزیل اترا ہے وہ اپنی سواری سے, گھوڑے سے آیا ہے, اونٹ پر آیا ہے, آپ کے دروازے کے سامنے آ کر وہ اترا ہے, اونٹ کو بٹھایا ہے اس سے اترا ہے, یا آج کار سے اتر رہا ہے. تو اب یہ نزیل ہے اس وقت, اس نزیل کے لیے نزول فوری طور پر, موسم کے اعتبار سے ٹھنڈا ہے یا گرم ہے آپ فوری طور پر لاتے ہیں, یہ نزول ہے. پھر وہ اب آپ کے پاس ٹھہر گیا ہے, آپ نے اس کے لیے کمرے کا بندوبست کیا ہے, وہ وہاں پر اس نے استراحت کی ہے, اب آپ نے اہتمام کے ساتھ اس کے لیے کھانا تیار کروایا, یہ ہے ضیافت. ضیف اب بنا ہے وہ, تو جیسے آیا ہے وہ نزیل ہے, اور جب گھر میں آپ کے ٹھہر گیا تو اب ضیف ہے, وہ پھر ضیافت ہوگی. تو وہ چیزیں جو ہیں مالا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر, یہ اصل میں ضیافت خداوندی ہے, اور یہ نزل ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں اس تفصیل سے آیا ہے. وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ, اور جو لوگ سرکش تھے اور جنہوں نے نافرمانی کی تھی ان کا ٹھکانہ آگ ہے. کُلَّمَا أَرَادُوا أَن يَخْرُجُوا مِنْهَا, جب بھی وہ چاہیں گے کہ وہاں سے نکل بھاگیں, اُعِيدُوا فِيهَا, پھر انہیں اسی میں لوٹا دیا جائے گا. وَقِيلَ لَهُمْ ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ الَّذِي كُنتُم بِهِ تُكَذِّبُونَ, اور ان سے کہا جائے گا چکھو اب مزہ اس عذاب کا, آگ کے عذاب کا جس کو تم جھٹلاتے رہے تھے. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, یہ ہے آیت نمبر 21 اس سورہ مبارکہ کی, اور آیت نمبر 41 تھی سورہ الروم کی. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون, ہم لوگوں کے کرتوتوں کے کچھ اعمال کی سزا دنیا میں دے دیتے ہیں, شاید کہ یہ جاگ جائیں, ہوش میں آ جائیں, اور یہ لوٹ آئیں, پلٹ آئیں, توبہ کریں. یہاں فرمایا ہم لازماً انہیں چکھائیں گے مزہ چھوٹے عذاب کا, ادنا, عذاب الادنا دون العذاب الاکبر, اس بڑے عذاب سے پہلے پہلے. لعلہم یرجعون, شاید کہ یہ جاگ جائیں, شاید کہ ہوش میں آ جائیں, شاید کہ لوٹ جائیں, شاید کہ توبہ کریں. یہ بات جو ہے آ چکی ہے کہ رسول جب بھی بھیجے جاتے تھے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس قسم کی تنبیہات کا سلسلہ آتا تھا تاکہ لوگ بیدار ہیں. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا, اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جس کو نصیحت کی گئی اب اس کے رب کی آیات کے حوالے سے, پھر بھی اس نے اعراض کیا. یعنی ایک تو نصیحت کوئی کر رہا ہے وہ اپنا جو فلسفہ بھگار رہا ہے, یا کوئی اپنی عقل لڑا رہا ہے, اپنی منطق لڑا رہا ہے, ایک یہ کہ اللہ کی آیات کے ذریعے سے تذکیر کر رہا ہے, پھر بھی اس سے اعراض کرے. ثم اعرض عنہا انا من المجرمین منتقمون, ایسے مجرموں سے تو ہم انتقام لے کر رہیں گے. ولقد آتینا موسی الکتاب فلا تکن فی مریۃ من لقائہ, اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی
और ये जुमला मुतरदा बीच में आया है कि ऐ नबी आप बिल्कुल शक में न रहिए उसकी मिलने से या उसकी मुलाकात के। इसका एक तर्जुमा यह किया गया है कि शब मेराज में हज़रत मूसा से भी हुजूर की मुलाकात हुई थी, तो उसकी तरफ इशारा है कि आपकी जो मुलाकात हुई थी वो मूसा ही से हुई थी, इसमें कोई शक न कीजिए। लेकिन ज़्यादा जो करीन क़यास है और जो सियाक व सबाक के साथ मुनासबत रखता है वो ये है, तो ऐ नबी आप बिल्कुल कोई शक न रखें इस बात में कि जो किताब मूसा को दी गई थी वो वाकई अल्लाह की तरफ से थी। किताब का मिलना अल्लाह की तरफ से था और इस कुरान का मिलना जो आपको मिली है ये भी अल्लाह की तरफ से है। और हुजूर से खिताब करते हुए भी दर हकीकत यहाँ पर रूह सकून जो है वो लोगों से है कि तुम कोई शक न करो कि तौरात अल्लाह ने ही दी थी हज़रत मूसा को और कुरान अल्लाह ही ने दिया है मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वजअलनाहु हुदल बनी इसराइल और उसको हमने ठहराया था बना दिया था हिदायत रहनुमाई बनी इसराइल के लिए। वजअलना मिनहुम अइम्मतन यहदूना बिअम्रिना मिनम्मा सबरू और उनमें से फिर हमने ऐसे इमाम उठाए पेशवा उठाए रहनुमा उठाए कि जो लोगों को हमारे हुक्म से वो हिदायत करते थे रहनुमाई करते थे तौरात की तालीम करते थे तौलात को समझाते थे नेकी का हुक्म देते थे अमर बिलमारूफ नहीं मुकर करते थे लम्मा सबर। लेकिन ये काम वो कर सकते थे जब खुद सब्र की रविश इख्तियार कर लें। अगर आदमी अपनी तमाम तवानाइयाँ और कुवतें ज़्यादा से ज़्यादा ऐश ज़्यादा से ज़्यादा दौलत जमा करने पर करेगा तो वक्त कहाँ से लाएगा इन कामों के लिए। और इस काम के लिए तो जाहिर बात है आपको मदी पर किसी को रोकना है टोकना है नहीं निमुलकर करना है तो कुछ सब्र भी करना पड़ेगा, कोई मुसीबत भी आएगी कोई तकलीफ भी आएगी कोई आपको सताएगा भी गालियाँ देगा और अगर हुकूमत के खिलाफ आपने कोई बात कही है तो हुकूमत आपको सजा देगी। लिहाजा सब्र के बगैर ये काम नहीं होते। वजअलना मिनहुम अइम्मतन यहदूना बिअम्रिना अब हर शख्स के हम में से ये ख्वाहिश पैदा होनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें भी अगर बनी इसराइल में से अल्लाह ताला ने बहुत से लोग ऐसे उठा दिए जिनकी ये तारीफ़ की जा रही है जालना मिनहुम अइम्मतन यहदूना बिअम्रिना लम्मा सबरु अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम भी इस उम्मत मुस्लिमा में उसी काम के करने वाले बन जाएं ताकि लोगों को खैर की तरफ बुलाएं हक की तरफ दावत दें। लेकिन उसके लिए अपने लिए सब्र इख्तियार करना ज़रूरी है, कम से कम अपना जो है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग रखें ताकि ये कि हम अपना वक्त स्पेयर कर सकें जिसको तबलीगी भाई कहते हैं तफरीगुल औकात, औकात फारिग नहीं करेंगे अपने, सारा वक्त तो लगा हुआ है आप पैसा कमाने में इसलिए कि उसके एक ख़ास किस्म का मेयार ज़िंदगी बना लिया है और उसको मेंटेन करने के लिए अब जितना कुछ आपको चाहिए अब दिन रात एक करेंगे तो आप अपने उस मेयार ज़िंदगी को मेंटेन कर सकते हैं। गोया कि अब हम उस मेयार ज़िंदगी को पूज रहे हैं, हमारे पास अब वक्त ही नहीं है, सलाहियत कहाँ लगाएं किस किस वक्त में लगाएं क्या काम करें। लेकिन सब्र की रविश होगी और फिर कुरान मजीद के साथ वो ताल्लुक होगा तो फिर इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला ने इंसान में बड़ी सलाहियतें रखी हैं बड़ी कुव्वतें रखी हैं। मस्जूद मलाइक बनाया है अल्लाह के क्रिएशन का क्लाइमेक्स है ये, तो अल्लाह ताला की यूँ समझिए कि तखलीक का नुक्ता उरूज है, तो इसके अंदर सलाहियतें हैं। आदमी इरादा कर ले हिम्मत करे फैसला कर ले तो फिर ये कि अल्लाह ताला जो है उसके लिए रास्ते खोल देता है। वजअलना मिनहुम अइम्मतन यहदूना बिअम्रिना लम्मा सबरू व कानू बिआयातिना यूकिनून, एक तो ये कि सब्र करें और हमारी आयात के ऊपर पूरा यकीन हो। इन रब्बका हुवा यफ़सलु बैनहुम यौमल क़ियामत फ़ीमा कानू फ़ीह यख़्तलिफ़ून, यकीनन आपका रब फैसला करेगा इनके माबैन क़ियामत के दिन उन तमाम चीज़ों में जिनमें ये इख्तलाफ़ कर रहे थे। अवलम यहद लहुम कम अहलकना मिन क़ब्लिही मिनल क़ुरून यमशूना फ़ी मसाकिनिहिम, क्या इनके लिए ये बात काफ़ी नहीं हुई इनकी रहनुमाई के लिए इनको सबक दिखाने के लिए कि इनसे पहले हमने कितनी ही बस्तियों को और कितनी ही नस्लों को जो है हलाक किया है कि वो जो फिरते थे अपनी इन्हीं मसाकिन में अपने शहरों में, और एक मफहूम यह कि जिनमें अब ये फिर रहे हैं ये जाते हैं और समूद की बस्तियों के पास से गुजरते हैं। खबर आई है कि कोई बरतानवी सियासत जो है वो मुहक्कीकीन उन्होंने वो डेड सी में उसके साहिल के साथ ही और पानी के नीचे वो आसार मौजूद हैं उस शहर के कि जिसकी तरफ हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को भेजा गया था। तो ख़बर में ये है कि कुरान और तौरात की जो बात है उसकी तस्दीक हो गई है, लेकिन वो बस्ती जो है मेरा भी पहले भी मेरा गुमान यही था कि वो जो है असल में समंदर के अंदर आ चुकी है और शायद इसीलिए डेड सी उसका नाम हो कि पूरे पूरे शहर जो है बड़े हुए वो उसके अंदर धंस गए हैं और गोया के सब के सब उसी के अंदर जो है उनकी कब्र बन गई है, वो पानी की कब्र के अंदर वो दफन हुए हैं। बहरहाल ये तमाम चीज़ें जो हैं तुम फिरते हो आते हो जाते हो उन्हीं लोगों के मसाकिन के अंदर तुम फिर रहे हो। इन नफीज़ाल कल आयात नफला यस्माउन, इसमें यकीनन निशानियां हैं तो क्या तुम अक़ल से काम नहीं लेते सुनते नहीं हो। अवलम यरौना नसूकुल माअ इलल अर्दिल जुरुस, क्या ये देखते क्या इन्होंने देखा नहीं कि हम पानी को हांक कर ले जाते हैं एक ऐसी ज़मीन की तरफ जो चटियल पड़ी है बे आबो गया है
فنخرج به زرعا تاكل منه انعامهم وانفسهم, پھر ہم اس کے ذریعے سے اس پانی میں کھیتی اگا دیتے ہیں کہ جس میں سے کھاتے ہیں ان کے مویشی بھی اور خود یہ بھی. افلا یبصرون, تو کیا یہ دیکھتے نہیں ہیں. ویقولون متى هذا الفتح ان کنتم صادقین, اور وہ یہ کہتے ہیں کب ہوگا یہ فیصلہ, اگر تم سچے ہو تو بتاؤ اے مسلمانوں یہ قیامت یا عذاب یہ کب آئے گا. قل یوم الفتح لا ينفع الذین کفروا ایمانهم, کہہ دیجئے وہ جو فیصلے کا دن ہوگا پھر اس دن کافروں کا ایمان لانا ان کے لیے ہرگز مفید نہیں ہوگا. ایمان لانا غیب میں, اب جب کہ وہ حقائق جو ہیں وہ غیب کے پردے میں چھپے ہوئے ہیں تب وہ مفید, لیکن جب فیصلہ ہو جائے گا اور جب تمام حقائق جو ہیں وہ نگاہوں کے سامنے آ جائیں گے, یوم الفتح لا ينفع الذین کفروا ایمانهم ولا هم ينظرون, اور پھر انہیں کوئی مہلت نہیں ملے گی کہ اب وہ کوئی توبہ کر لیں یا کوئی اپنی اصلاح کر لیں. فاعرض عنهم, تو اے نبی آپ ان سے اعراض فرمائیے, ان سے درگزر کیجئے, ان کی باتوں پر زیادہ نہ جائیے. منتظر انہم منتظرون, آپ بھی انتظار کیجئے اور یہ بھی انتظار کر رہے ہیں.